نیت سے، چاہے وہ پاکستان کے معاملے میں رشیا ہو یا امریکہ ہو یا پورے دنیا کے ملک ہوں، پوری طرح پاکستان آئسولیٹ ہوا ہے، پوری طرح پاکستان الگ تھلگ پڑا ہے، اور پورے دنیا نے اس بات کا سمرتھن کیا ہے کہ بھارت کو سرجیکل اسٹرائک کرنے کا پورا ادھیکار ہے، اور یہ بھارت کے نیتا ہیں کہ وہ ہماری سینا کو کہہ رہے ہیں کہ ثبوت دے دیجئے۔